Hey everybody, hope all of you guys are doing well. This is Malik Ali Shanawar and you are watching Honest Reaction. So dosto, if you want to be part of my video, the procedure has been given in the description. You can go and check it out. So दोस्तों, आज के क्विक क्विज में हमारा सवाल यह है कि बताएं करबला के शोहदा में से शहीद कितने हैं. हाउ मैनी मार्टर्स वर देयर इन करबला. सो दोस्तों, आजकल जो अयाम चल रहे हैं, इन अयाम को मद्देनज़र रखते हुए मैंने जिस वीडियो पे रिएक्शन करने का डिसाइड किया है, वो वीडियो है अल्लामा अली रज़ा रिजवी की. उनके चैनल के लिंक डिस्क्रिप्शन में है. प्लीज़ उनको भी सपोर्ट करिएगा. एक इस्लामिक रिलीजियस स्कॉलर हैं और बहुत अच्छे स्कॉलर हैं. सो मौला गाज़ी अब्बास अलैहिस्सलाम की विलादत की मुनासबत से ये वीडियो है. So without any further wasting of time, let's get start our video. ज़रा मैं हज़रत बाबुल हवाज मौला अब्बास के मुतालिक पेश करूँगा. आज नहीं दूंगा. कौन है हज़रत अब्बास इब्न अली, जिनके लिए तहज्जुद में मौला ने दुआ मांगी हो? वो अली जिनके हसन हुसैन जैसे बेटे हों और कहें परवरदिगारा एक ऐसा बेटा दे जो करबला में मेरी नुमाइंदगी करे. अल्लाह जानता है ना कि वो अली जो मुश्किल कुशा हो. आज अली मांग रहे हैं, अब अल्लाह ने अली के हिसाब से अता किया. जब अता किया तो कहा अली मैं आपको अब्बास दूंगा. अज़ान गिरामी, जैसे ही जनाब अमीर ने आगोश में लिया तो जनाब अब्बास ने अंगड़ाई ली. तो मौला ने फौरन कहा हाज़ा अब्बासुम, ये अब्बास है. मैंने किसी मकाम पे पेश किया था, शेर की मुख्तलिफ हालतों और कैफियतों के नाम हैं. असद मुतलक शेर को कहा जाता. शेर को अरबी में असद कहते हैं. हर हालत के अलग अलग नाम हैं. ज़िरगाम कहते हैं जो चीर फाड़ करने वाला शेर हो. ज़ैगम कहते हैं जो दौड़ता हुआ शेर हो. हारिस कहते हैं हिफाजत करते हुए शेर को. गज़नफर कहते हैं बड़े और बूढ़े शेर को. तवज्जो. लैस कहते हैं गुर्राते हुए शेर को. गुर्राता हुआ शेर कहलाता है लैस. लाम ये और से, लैस गुर्राता हुआ शेर. और हमला करते हुए शेर को कहते हैं हैदर. हमला करता हुआ शेर हैदर. और अब्बास किस शेर को कहते हैं? तो मैंने लुगत में देखा तो मुख्तलिफ मानी लिखे थे. एक जगह लिखा है अंगड़ाई लेते हुए शेर को अब्बास कहते हैं. तवज्जो. दूसरी लुगत में लिखा था, फिरोजुल लुगात में लिखा था, अब्बास उस शेर को कहते हैं जिससे शेर फरार करें. अल्लाह के शेर ने कहा ये अब्बास है. भाई अब्बास कोई आम शेर नहीं, शेर खुदा का शेर है. रहिएगा. जनाब अब्बास बहुत शुजा, बहुत दलेर. और मैंने किसी मकाम पे पेश किया था, इशारा कर रहा हूं सिर्फ, कि बेइंतहा खूबसूरत थे जनाब अली मुर्तज़ा. और सबसे ज्यादा आपकी आंखों की तारीफ की गई है. मौला की आंखें बहुत बड़ी बड़ी थी. और जब आप मैदान जंग में जाते थे ना तो आप दांत भींच लेते थे. जब जुल्फ़िकार खींचते थे ना तो दांत भींच के जुल्फ़िकार को खींचते. आंखें सुर्ख हो जाती थी. अक्सर लोग आपकी आंखों को देख के वहीं मर जाते थे. मौला अली आंखों से दुश्मन को खा लेते थे. बड़े बड़े सूरमा का पित्ता पानी हो जाता था. जनाब अमीर की वही आंखें जनाब अब्बास के पास थी. जनाब अब्बास भी मौला की तरह निकाब रख के मैदान में उतरते थे. मौला भी निकाब अपना तहतुल हनक निकालते थे, अपने अमामे में से तहतुल हनक निकालते थे और मैदान में जाते थे. जनाब अब्बास सिफीन में सिर्फ 13 बरस के थे. अगर सुनना चाहें पढ़ो. 13 बरस के थे सिफीन में. तो एक मर्तबा जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम जनाब अमीर की ज़िरा पहन के मौला की सवारी पे सवार हुए. मौला की तलवार ली, मैदान में गए. जनाब अब्बास की जुल्फे तुलानी थी, रंग बहुत कोरा था. तो एक मर्तबा आपने तलवार खींची, लड़ना शुरू किया. सारी फौज कहने लगी अली आ गए, अली आ गए. तो दूसरे पूछते पता कैसे है? कहा आंखें वही हैं, तेवर वही हैं. चलिएगा. तो एक मर्तबा जनाब अमीर से किसी ने आगे कहा मौला आप यहां हैं. वहां मैदान जंग में हर आदमी ने शोर मचा रखा है, अली आ गए, अली आ गए. मौला मुस्कुराए, कहा लड़ने वाले से कहो अली ने बुलाया.
جناب عباس سے کسی نے کہا آپ کو علی نے بلایا, آپ نے نقاب نہیں اتارا. ایک مرتبہ سواری سے اترے, بس مولا کا نام آنا تھا, گھوڑے سے اترے, ہاتھ میں تلوار تھی, خون بہ رہا تھا تلوار سے, چہرے پہ ابھی بھی نقاب تھا. جیسے ہی جناب عباس کو آتا دیکھا نا, تو جناب عباس کے سیاہ امامے پہ سیاہ بال چہرے پہ آئے ہوئے تھے, رنگ گورا تھا. مولا نے دور سے دیکھے کہا ہاذا قمر بنی ہاشم, ہاذا قمر بنی ہاشم, یہ بنی ہاشم کا چاند ہے. عزیزانہ گرامی, جس گھر میں ایک ہی خوبصورت ہو تو خاندان والے سارے القاب اسے دے دیتے, نہیں پہنچا سکا کہ بھئی یہ خوبصورت ہے, یہی چاند ہے, یہی سورج ہے, یہی ستارے, سب کچھ یہی ہے. اور اگر کسی خاندان میں سبھی خوبصورت ہو, اب پہنچ رہی ہے بات, سبھی خوبصورت ہو, کوئی حمزہ ہو, کوئی جعفر طیار ہو, رسول خدا, علی مرتضی, امام حسن حسین کے تو نام ہی حسن سے نکلے ہیں, بہت خوبصورت تھے. جہاں سبھی خوبصورت, وہاں جناب امیر فرما رہے ہاذا قمر بنی ہاشم. اب سوچیں کتنے خوبصورت ہوں گے. صرف آنکھیں نہیں, ناک جناب عباس کا, آپ کی پیشانی, لب, آپ کے بازو, آپ کا قد, ہر چیز دیکھنے سے تعلق رکھتی تھی. جو ایک دفعہ دیکھتا تھا وہ واپس آ کے پوچھتا تھا کون ہے. جب جناب عباس مدینے کے بازار میں جاتے تھے, بازار رک جاتا تھا. جناب زینب کو کسی نے کہا جب آپ کا بھائی جاتا بازار رک جاتا. جناب زینب نے بولا کہ بھیا آج کے بعد سے چہرے پر نقاب رکھنا. کہ بی بی جیسا آپ کا حکم. کہ بھیا کہیں نظر نہ لگ جائے. سارے مدینے والے ایک ہی بات کرتے ہیں, عباس عباس ہے. بہت خوبصورت تھے. میں دیکھ رہا ہوں آنکھوں میں آنسو ہیں. بھئی یہ ولایت و عقیدت کی علامت ہے کہ فضائل میں بھی آنکھوں میں آنسو آ جائے. جناب عباس بہت خوبصورت, بہت سخی تھے, بہت شجاع تھے. سب سے پہلے تو آج کے دن کے حوالے سے مولا غازی عباس سرکار علیہ السلام کی ولادت سب کو مبارک ہو. بنو ہاشم میں سے 4 شخصیات ایسی گزری ہیں, چونکہ یہ ایسا قبیلہ تھا جہاں پہ سب ہی بہت بہادر تھے. بنو ہاشم میں سے 4 شخصیات ایسی گزری ہیں جو بہت زیادہ بہادر تھے, چونکہ یہ ایک پورا قبیلہ ہی ایسا تھا جو بہادروں سے بھرا ہوا تھا اور جنگجوؤں سے بھرا ہوا تھا. لیکن 4 شخصیات ایسی تھی جن کے نام سن کے دشمن گھبرایا کرتے تھے. ان میں سے پہلے تھے حضرت حمزہ, رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا, جو کہ ایک جنگ میں ہی شہید ہوئے تھے اور ان کو بھی سید الشہداء کہا جاتا ہے. ان کے بعد حضرت جعفر طیار, مولا علی علیہ السلام کے بڑے بھائی تھے وہ. ان کے بعد خود مولا علی علیہ السلام نے اپنی زندگی میں 80 سے زیادہ جنگیں لڑی, اور اسلام کو اپنا پھیلانے میں جتنے آپ علیہ السلام کی کوششیں ہیں کسی اور کی کیسے ہو سکتی ہیں. اور مولا علی علیہ السلام کے بعد چوتھے ہیں مولا غازی عباس علیہ السلام. یہ 4 شخصیات ایسی ہیں جن کو بہادری کے طور پہ بنو ہاشمیوں میں سے یاد رکھا جاتا ہے, اور 4 ہی شخصیات ایسی ہیں جن کے نام کے ساتھ باب الحوائج بھی لکھا جاتا ہے, چونکہ یہ پورا گھرانہ ہی باب الحوائج ہے. ان کے وسیلے سے آپ خدا سے کوئی بھی چیز مانگے تو وہ رد نہیں ہوتی. لیکن 4 شخصیات ایسی ہیں جن کے ساتھ اسپیسیفکلی باب الحوائج کا لفظ یوز ہوتا ہے, اور ان میں سے پہلے تھے حضرت مسلم بن عقیل, جو کہ حضرت عقیل کے بیٹے تھے اور کوفہ میں آپ کو شہید کر دیا گیا تھا. اور ان میں سے دوسرے ہیں حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام. آپ امام بھی ہیں, 7ویں امام ہیں, اقلیم امامت کے 7ویں تاجدار ہیں حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام. ان کے بعد ہیں شہزادہ علی اصغر, 6 ماہ کے شہزادہ علی اصغر, جو حضرت امام حسین علیہ السلام سب جانتے ہیں کہ ان کے بیٹے تھے اور کربلا میں شہید کیے گئے تھے. اور ان میں سے چوتھا نمبر ہے, یہ ایک اسپیسیفک آرڈر نہیں ہے, یہ آرڈر میں خود سے بنا رہا ہوں. چوتھے پہ مولا غازی عباس علیہ السلام. آپ کو بہادری کے حوالے سے بھی 4 بنو ہاشمیوں میں یاد کیا جاتا ہے, اور باب الحوائج کے حوالے سے بھی آپ کے ساتھ یہ ٹائٹل لگتا ہے. آپ علیہ السلام 13 سال کے تھے جب انہوں نے پہلی جنگ کی تھی, اپنے جنگ صفین. پہلی جنگ, یہ غلط میں ہو سکتا ہوں, اگر میں ہوں تو مجھے کریکٹ کیجیے گا.
پہلی جنگ انہوں نے 13 سال کی عمر میں جنگ صفین میں کی تھی، اور تب دشمنوں نے دیکھا تھا کہ یہ ہیں علی کے بیٹے۔ مولا غازی عباس کو بہادری کی وجہ سے ہی جانا جاتا ہے۔ 10 محرم کو یزید کربلا اسی وجہ سے نہیں آیا تھا کیونکہ اس کو مولا غازی عباس سے ڈر لگتا تھا۔ مولا غازی عباس کی آج کی ولادت کے حوالے سے میں نے یہ ویڈیو چوز کی تھی۔ ہم ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔